बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। किसी बड़ी तमीज़ से पहले क्या हो रहा है और क्यों हो रहा है, इसी को आगे एग्जीक्यूट कर देते हैं। तब से तजिया बाद में सारे चलते रहेंगे। एक ज़बरदस्त किस्म की नूरा कुश्ती हुई, एक ज़बरदस्त किस्म का आई वॉश किया गया, एक ज़बरदस्त किस्म की रंगबाजी की गई, एक ज़बरदस्त किस्म का टास्क किया गया जिसके दोनों तरफ एक ही लिखा हुआ था कि जी हम ही जीतेंगे। इस तरह की चीज़ करने के बाद ना बहरहाल पूरी पीडीएम खसूसन जमीयत उलमा इस्लाम को इजाज़त मिल गई जी रेड जोन के अंदर दाखिले की जी। और वो जिस तरीके से रेड जोन में दाखिल हो रहे हैं और जिस तरीके से विजुअल्स मीडिया पर जी मेन स्ट्रीम मीडिया पर चला के साबित करने की कोशिश की जा रही है कि दरअसल एक बहुत बड़ी फोर्स, एक बहुत बड़ी ताकत जो खाकी यूनिफॉर्म के अंदर है और डंडे भी उनके हाथ में हैं, और जिस तरीके से परेड करते हुए आगे पीछे और जिस तरीके से एक्टिव होके पूरे उसे बताने की कोशिश की जा रही है सुप्रीम कोर्ट को और उनके जजेस को कि हम आ गए हैं आपके ऊपर और हम आ गए हैं आपकी तबीयत साफ़ करने के लिए। जिस तरीके से बाकायदा तौर पर मुझे नहीं मालूम कि किन विजुअल्स की इजाज़त मीडिया पे होती है और किन विजुअल्स की इजाज़त मीडिया पे नहीं होती। तो बाकायदा इन विजुअल्स को जानबूझ के हाईलाइट किया गया कि ताकि जजेस और जुडिशरी को आज भरपूर तरीके से प्रेशर में लाया जा सके। इस पर मैंने बहुत सी बातें कर दी और मैं बहुत सी बातें रुक के भी कर रहा हूँ, लेकिन बहरहाल ये इजाज़तें कहाँ पीटीआई के नसीब में, लेकिन बहरहाल ये सब है। तो अदालत को दिखाना ज़रूर था। मैंने कहा ना, एक आई वॉश था, एक रंगबाजी थी पूरी, और एक जिसे कहते हैं नूरा कुश्ती थी। हर चीज़ अंडरस्टैंडिंग थी। अदालत को दिखाना था कि जी हमारे मुज़ाकरात बड़े हो रहे थे, और हमने सबको भी पता है, खुद नून लीग वालों को भी पता है ये सारी चीज़ें क्या है। मैं एक एक छोटे छोटे वर्कर की बात कर रहा हूँ। हमारे मुज़ाकरात हो रहे थे और ये सब झूठ था ना, और ये सब झूठ है। सिर्फ खबरों में मुज़ाकरात हो रहे थे, सिर्फ टीवी स्क्रीन के ऊपर मुज़ाकरात हो रहे थे ताकि ये आई वॉश अदालत के सामने रख सके। जी वजारत दाखिला ने भी तो अपने आप को सेव करना है ना। अगर अदालत पूछ ले ये क्या किया आप लोगों ने, इन लोगों के उनको हकीम राना सनाउल्लाह साहब, आपने अगर इतना ही आपको अदालत की तकरीम का ख्याल था, रेड जोन की तकरीम का ख्याल था, 144 की तकरीम का ख्याल था, वो मुझे ज़रा बताइएगा। वो जो सवाल नामा होता है, वो जो 100 शराइत के ऊपर लिखा होता है ना, पीटीआई को दिया जाता है, वो कहाँ है जो दस्तखत कराए हैं आपने अपनी ही हुकूमत में रहते हुए, अपनी ही पार्टियों से, अपने ही इत्तेहादियों से। तो जिनको आप नहीं कन्विंस कर सके तो आप किसी दूसरे को क्या कन्विंस करेंगे। तो बहरहाल किसी बड़े साहने से बचने के लिए, किसी बड़े साहने से बचने के लिए तो एक सर्टन एक्सक्यूज़ वजारत दाखिला ने भी तो बनाना ना, अपनी पोजीशन को भी तो जस्टिफाई करना है, ताकि किसी रगेदे में ना आ सके, वो रगड़ा ना लग जाए ना, ये ना हो उस केस से बच जाएं तो इस केस में फंस जाए जहाँ इन्होंने फंसना है। तो जानबूझकर ऐसे मैंने बोला कि विजुअल्स भी टीवी पर दिखाए जा रहे हैं कि जजेस को लगे कि बहुत बड़ी ताकत उनके पास आ रही है। अगर पीटीआई को मुश्किल से इजाज़त मिलती थी ना, तो 100 शराइत के साथ मिलती थी कि जी आपने कानून हाथ में नहीं लेना, आपने डंडा हाथ में नहीं लेना, आपने कोई इमलाक को हाथ नहीं लगाना। अब आप गेट तोड़ने के विजुअल्स, गेट टापने के विजुअल्स ये मैं आए और आप आज स्क्रीन पर ही देख रहे हैं ना। ये जज्बाती विजुअल्स मैं और आप स्क्रीन पर ही देख रहे हैं ना। आज पीटीआई को जब इजाज़त लेनी होती तो ये था, आपने जजेस से मुतल्लिक बात नहीं करनी, आपने फ़ौज से मुतल्लिक, पाकिस्तान के किसी इदारे से मुतल्लिक बात नहीं करनी। तो ये सारी 100 शर्तें काउंट करके होती थी। अव्वल तो इजाज़त भी नहीं होती, ये तो दफ़ा 144 था। शायद मैंने इसको नूरा कुश्ती ना हर लिहाज से अदालत के सामने इन्होंने कहा है ना कि हम पीटीआई को इजाज़त नहीं देंगे, दफ़ा 144 लगी हुई है। तो आज अदालत के सामने इन्होंने बताना है, जब भी बताएंगे। खैर अभी तो देखें किस तरफ जाते हैं ये सारे मामला। तो वो 100 शराइत का एक फॉर्म होता है, वो दस्तखत कराया जाता है। मगर जिस तरीके से फ्लेक्स आज लेके ये कैरी कर रहे हैं पूरी की पूरी पीडीएम, यानी नून लीग हुकूमत में वज़ारत उज़्मा पे, जेयूआई हुकूमत में वज़रा की पोस्ट पर, पीपल्स पार्टी हुकूमत में वज़रा की पोस्ट पर, ये जो तमाम है चीफ़ ऑर्गेनाइज़र मुस्लिम लीग नून की, जी हाँ, ये जो जिस तरीके से फ्लेक्स लेके चल रहे हैं, इसमें सिर्फ गंदी गालियाँ नहीं लिखी हुई, बाकी हर तरीके के गलीज़ अल्फाज जजेस की फैमिली को जिस तरीके से रगेदा जा रहा है। और ये इन फ्लेक्स के साथ रेड जोन पहुंच चुके हैं और बताया जा रहा है कि जी सुप्रीम कोर्ट की रिहाइशगाह, जो जजेस की रिहाइशगाह है, उसके गेट के करीब पहुँच के जानबूझ के ये तमाम चीज़ें चलाई जा रही हैं। ये मैं आपको पहुँच भी गए होंगे, मगर आज कोई एहतियात नहीं है जो आम दिनों में होती है। बीइंग अ मीडिया पर्सन, यू नो व्हाट आई मीन, और मुझे बहुत अच्छे से इन सारी चीज़ों का अंदाज़ा भी है कि दरअसल किस तरीके से लेके जाया जाता है। बहरहाल सुप्रीम कोर्ट में जजेस मौजूद हैं जी। 1 घंटा लेट कर दी गई, ये 12:30 बजे। फैमिली से मुतल्लिक मैं आपको इंश्योर कर दूं
کل تک ایک دعوت ولیمہ میں تھے، مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کے بیٹے کی دعوت ولیمہ تھی، تمام ججز وغیرہ اس کے اندر موجود تھے. میں نے ویڈیوز بھی صبح کی ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کیے تھے اس دعوت کے اندر کے کہ باڈی لینگویج اور یہ تمام چیزیں بتا رہے تھے. ان کو کسی قسم کی کوئی فکر نہیں ہے، لیکن ہاں بال بچے کی فکر سب کو ہی ہے. تو میں یہ بھی آپ کو کنفرم اطلاع دے رہا ہوں کہ پوری تمام ججز نے نا اپنی فیملیز کو اپنے آبائی علاقوں میں پہنچا دیا جی کہ آپ لوگ ادھر رہیں. ہم نے پاکستان کے حوالے سے کچھ اہم اور بڑے فیصلے کرنے ہیں آئین اور قانون کی سربلندی کے لیے. تو جتنی بھی فیملیز ہیں نا وہ اپنے علاقوں میں انہوں نے پہنچا دیا. تو جج صاحب اس وقت چھڑے چھانٹ بن کے نا سپریم کورٹ کے اندر موجود ہیں. ٹھیک ہے، 12:30 بجے کا اس کا وقت کر دیا گیا ہے. جو تجویز زیر غور ہے سر وہ بڑی انٹرسٹنگ ہے. اگر تھوڑا سا یہ چل جائے نا اس طرح اور چلیں، اور چلا جا بھی سکتا ہے. آپ کو پتہ ہے سپریم کورٹ آف پاکستان اسلام آباد میں اس کی مین بلڈنگ ہے، لیکن اس کی رجسٹری لاہور میں بھی ہے، اس کی رجسٹری پشاور میں بھی ہے، اس کی رجسٹری کراچی میں بھی ہے، اس کی رجسٹری کوئٹہ میں بھی ہے. یعنی ہر صوبے کے اندر ایک ایک ہے. اگر اب جو سماعتیں ہیں 24 گھنٹے کے نوٹس کے اوپر سپریم کورٹ ہر صوبے میں رکھ لینا، تو پھر میں دیکھتا ہوں یہ سارا جمکٹا کہاں تک جائے گا اور کس طرح رکھا جائے گا. یہ زیر غور ہے، میں آپ کو بتا دوں یہ مشورہ زیر غور ہے. نہیں ہے تو میں نے بھی دے دیا ہے کہ روز سماعت کسی اور صوبے میں کر لیں. کل کراچی میں کر لیں سوری پرسوں پشاور میں کر لیں، پھر کوئٹہ میں کر لیں، پھر لاہور میں کر لیں. ڈھونڈتے رہیں جس جو پریشر ڈالنے کی کوشش. تو بہرحال یہاں تک بھی چل رہی ہے. اور وزیر اعظم صبح اپنی قانونی ٹیم سے ملاقات کی، وزیر داخلہ سے انہوں نے ملاقات کی، اور مشاورتیں جاری ہیں جی زبردست قسم کی. ان کو پتہ آج بڑا ڈیسائسو ڈے بھی بن سکتا ہے. اور قومی اسمبلی میں وہی سلسلہ شروع ہے بد دعاؤں کا، اور ججز کو آئین پہ چلنا سکھا رہے ہیں، آئین پڑھا رہے ہیں، آئین سمجھا رہے ہیں، اس کی تشریحات بتائی جا رہی ہیں. آج یہ افراد اسمبلی کے اندر بیٹھ کے قومی اسمبلی کے معزز ممبران یہ ججز کو اسباق پڑھا رہے ہیں جی کہ سپریم کورٹ کے ججز کو یہ بھی نہیں پتہ، یہ بھی نہیں پتہ، یہ بھی نہیں پتہ. وہ بتا رہے ہیں کہ انہیں کیا پتہ ہے. تو یہ سب ہے. تو کابینہ کا اجلاس صبح 10 بجے سے جاری ہے. اس وقت بند کمرے میں ادھر قومی اسمبلی کا اجلاس ہے. شام کو پارلیمنٹ کا تو ہے جوائنٹ سیشن کا، لیکن یہاں ہے. میں نے آپ کو یہ ساری چیزیں بتا دی. عمران خان صاحب کی آج پیشی ہے جی لاہور ہائی کورٹ میں. کسی بھی وقت وہ پیش ہو جائیں گے، اور کیونکہ ان کو آج پیش ہونا تھا، ڈیڈ لائن تھی ان کی جی. وہ جو ان کی گرفتاری کے بعد کی جو ایف آئی آرز ہیں اس کے اوپر جی درخواست پہلی جمع کرا دی ہے، تو صرف عمران خان صاحب نے پیش ہونا ہے. اچھا پی ٹی آئی کے لوگ کہہ رہے ہیں، وہ یہ کلیم کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کو آج گرفتار کرنے کی کوشش کریں گے. ٹھیک ہے جی، یہ میں آپ کو بتا دوں جو ود ان سرکل ان کے اندر چل رہا ہے. اور رات کو ایک ٹویٹ کر کے ان تمام خدشات کا اظہار عمران خان صاحب کر چکے ہیں، ان تمام چیزیں کا اظہار کر چکے ہیں جس میں عمران خان صاحب کو یہ پتہ چل چکا ہے کہ دونوں فریق میں سے ایک ہی رہے گا. عمران خان صاحب کی گفتگو سے اتنا اندازہ ہوگا یا پی ڈی ایم یا یہ کوئی ایک رہے گا، اس کے علاوہ ایسی بات نہیں ہو سکتی. کیونکہ خان صاحب کے جو الفاظ کا چناؤ ہے وہ ذرا سن لے جی. اور ان تمام خدشات کا انہوں نے اظہار کیا. انہوں نے کہا لندن پلان کا ذکر کرتے ہوئے کہا ہے کہ وہ کھل کر میرے سامنے آ چکا ہے. اچھا جب میں قید میں تھا تو یہی جج، یہی جیوری اور یہی جلاد بن گئے تھے. رات لیٹ نائٹ ہوا. خان صاحب کو 1:30 بجے کے قریب خان صاحب نے یہ ٹویٹ کیا کہ یہی جج، یہی جیوری اور یہی جلاد بن گئے. منصوبہ ان کا یہ ہے کہ بشرا بی بی کو گرفتار کر کے مجھے اذیت پہنچائیں گے، اور پی ٹی آئی کی قیادت اور کارکنان کو پھر پوری طرح جکڑ لیا جائے گا. یہ عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں. اور جس طرح ماضی کا یہ بڑا تلخ اور تکلیف دہ جملہ ان کے ٹویٹ کا کہ جس طرح مشرقی پاکستان میں عوامی لیگ پر پابندی لگائی تھی مجیب الرحمان جی، عوامی لیگ پر پابندی لگائی تھی، اسی طرح پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت پر پابندی لگا دی جائے گی. صرف اس تک دیکھیں، اس پر پابندی لگائی اور پھر کیا ہوا پاکستان کے ساتھ میں. وہ خان صاحب کا بڑا انٹیمیٹنگ یہ ٹویٹ ہے. اس میں بہت سی چیزیں ہیں اس کو نہ ہی بولیں تو زیادہ بہتر اتنے احتیاط سے، لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں بہرحال یہ سب ہے. لیکن بڑی سیاسی جماعت پر بھی اسی طرح ہی پابندی لگائی جائے گی. میڈیا پوری طرح قابو میں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، میڈیا پوری طرح قابو میں. انہوں نے کہا آج بھی انٹرنیٹ بند کر دیا جائے گا. سوشل میڈیا پہلے سے جزوی طور پر بند ہے اور یہ مکمل بند کر دیا جائے گا. ان کا پورا یہ پلان ہے. گھروں کی حرمت کو پامال کیا جا رہا ہے. پولیس چادر اور چار دیواری کے تقدس کو پامال کرتے ہوئے بدتمیزی کر رہی ہے. یہ اتنا خوف بٹھانا چاہتے ہیں کہ جب مجھے گرفتار کیا جائے تو لوگ باہر ہی نہ نکلیں. تو خان صاحب ان کی ساری چیزیں بتا رہی ہیں. اور اصل میں بتایا مولانا کا اس شو کا اور اس تماشے کا مقصد بھی صرف یہ ہے کہ چیف جسٹس کو ڈرایا جا سکے تاکہ وہ آئین کے مطابق فیصلے نہ کریں. تاہم اپنے پبلک کو انہوں نے اتنا بتا دیا کہ میں خون کے آخری قطرے تک حقیقی آزادی کے لیے لڑوں گا. کیا ہو رہا ہے اور کیوں ہو رہا ہے کہ ایک اور ایپیسوڈ کے ساتھ تھوڑی دیر میں دوبارہ حاضر ہوتا ہوں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.